بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون. I hope you are all fine. I am your Urdu teacher, Ms. Zunaira. Let's begin today's lesson. Is everybody ready to start? Okay. Today we will start the new activities according to Single National Curriculum, Subject Urdu. जायज़ा नंबर 2. जायज़ा नंबर 2 में हम 5 एक्टिविटीज़ के बारे में आज पढ़ेंगे. सुनना, बोलना, पढ़ना, कवायद सीखेंगे और लिखना. ये 5 एक्टिविटीज़ पर आज हम बात करेंगे. जायज़ा का मतलब है अब तक हम जितने सबक पढ़ चुके हैं उनके एक जायज़ा लिया जा रहा है कि बच्चों को किस हद तक समझ आई है, वो किस हद तक आगे बढ़ सकें अपने सबक के अकॉर्डिंग, अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग. ओके, फर्स्ट एक्टिविटी है सुनना. दिए हुए लफ्ज़ों को गौर से सुने और उनके अरकान बनाएं. अरकान बनाने का मतलब है अल्फाज को, यानी अल्फाज के हरूफ को, दो हरूफ को अलग अलग करना. जैसे चिड़िया, चूहा, मेहनत, सब्ज़ी और दरवाज़ा. चिड़िया का चे, रे, चिर अलग हो जाएगा, एक रुकन बनेगा, और ये अलिफ या अलग करके 2 रुकन को जब आपस में मिलाकर पढ़ा जाएगा तो एक लफ्ज़ चिड़िया बोला जाएगा. तो ये लफ्ज़ सुनने में चिड़िया 2 रुकनों से मिलके बना है. इसी तरह चूहा, इसमें भी 2 अरकान आ रहे हैं. मेहनत, मीम है अलग से, नून तेनत मेहनत, तो ये भी 2 अरकान से मिलकर एक मुकम्मल लफ्ज़ बनता है मेहनत. सब्ज़ी, सीन बे सब, जे ये जी, सब्ज़ी, ये भी 2 अरकान से मिलके बना है. दरवाज़ा में 3 अरकान आ रहे हैं, जैसे दाल रे दर, वा अलिफ वा, जे है जा. इस तरह से ये हमारा अरकान को समझना आसान हुआ. अब हम बढ़ते हैं आगे. नेक्स्ट एक्टिविटी है बोलना. यानी दी हुई तस्वीर में आपको क्या नज़र आ रहा है, चंद जुमलों में बताएं. आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो तस्वीर है इसके बारे में आप क्या बात कर सकते हैं. ओके, लुक एट दिस पिक्चर वेरी केयरफुली एंड कीनली. इस पिक्चर में क्या हो रहा है, इस तस्वीर में आप लिख सकते हैं, बता सकते हैं. इस तस्वीर में बच्चे जो हैं बहुत लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं. इस तस्वीर में 5 बच्चे नज़र आ रहे हैं. एक पार्क है, यहाँ पे झूले भी हैं और कुछ बच्चियाँ झूले ले रही हैं और कुछ बच्चे जो लड़के हैं वो खेल रहे हैं. उसके अलावा यहाँ का जो मौसम है वो बहुत अच्छा खुशगवार है और इर्द गिर्द सरसब्ज़ व शादाब जो ग्रीनरी है वो नज़र आ रही है. यानी हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा नज़र आ रहा है. तो बोलना का मतलब है कि आपकी स्पीच थेरेपी बेहतर हो, आप इस तस्वीर के बारे में जुमले बयान करें. तो ये एक्टिविटी आप खुद करेंगे घर पे, दोबारा दोहराएंगे. इस तस्वीर को देख देख के आप खुद से जुमले दोहराएं, बताएं. जैसे कि कौवा दरख्त पर बैठा है, चिड़िया उड़ रही है, इस तरह से आसमान पर बादल नज़र आ रहे हैं, काली घटा छाई हुई है. जैसे काले काले बादल दोनों, हो सकता है कुछ टाइम में यहाँ बारिश हो जाए. इस तरह से कहानी नुमा ये जो आपने इस पे ना बात करनी होती है, तो इसको स्पीच थेरेपी बोलते हैं, यानी बोलना. अब हम नेक्स्ट एक्टिविटी देख लेते हैं पढ़ना. पढ़ना में आपको ये जो एक इबारत दी जाती है, एक पैराग्राफ दिया जाता है कि बच्चे उसके बारे में पढ़ें और उसके अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन उस्ताद आपसे करें आप उसके जवाब आसानी से दे सकें. जितना केयरफुली पढ़ेंगे उतने ही अच्छे से आंसर दे सकेंगे. अल्लाह ताला हमारा मालिक है, अल्लाह ताला हमारा खालिक है. अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया, उसने हमें सब कुछ दिया. देखने को आँखें दी, सुनने को कान दिए, बोलने को ज़ुबान दी, काम करने को हाथ दिए, सोचने को अकल दी. ये सब अल्लाह ताला की नेमतें हैं. नेमतों पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए. अब अगर मैं आपसे ये सवाल करूं
کہ ہمارا مالک خالق کون ہے، تو آپ آنسر دے سکیں گے کہ ہمارا خالق، ہمارا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی کوئی سی 3 نعمتوں کے نام بتائیں۔ نعمتیں، اب دیکھیں جو چیز قدرتی طور پر دنیا میں موجود ہے، آپ کو ارد گرد دکھائی دے رہی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں، جیسے ہوا، پانی، سبزیاں، پھل، آسمان، زمین، سورج، چاند، تارے، انسان، حیوان، یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرتی نعمتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہم کیسے ادا کر سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کا شکر ہم ادا کرتے ہیں اس کی عبادت کر کے، اور اس کی نعمتوں پر تہہ دل سے آپ شکر گزار ہو کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکتے ہیں۔ اس طرح سے اس ایکٹیویٹی کو بھی آپ خود سے پریکٹس کریں گے، اس کی مشق کریں گے تو یہ اچھے سے آپ کمپلیٹ کر سکیں گے۔ پھر آپ سے قواعد کے بارے میں بات کی جا رہی ہے، یعنی کلمے کے ساتھ محمل لگا کر جملہ مکمل کیجیے۔ اس سے پہلے ہم جو سبق پڑھ چکے ہیں تارے، اس میں ہم نے کلمہ اور محمل کے بارے میں پڑھا تھا، اور آپ کو بتایا گیا تھا کہ وہ الفاظ جو معنی رکھتے ہیں کلمہ کہلاتے ہیں، اور وہ الفاظ جن کا کوئی معنی نہیں ہوتا وہ محمل کہلاتے ہیں۔ اس وقت بارش ہو رہی ہے مکمل جملہ ہے، لیکن انہوں نے بولا ہے کہ اس کی خالی جگہ محمل سے پورا کریں، یعنی بے معنی الفاظ لگائیں، لیکن اس کا جو ساؤنڈ ہے وہ بارش سے ملتا جلتا ہو۔ اسی طرح کوڑا گلی میں نہ پھینکو، اس کو مکمل کریں گے۔ پہلے روٹی کھا لو، اس کو آپ مکمل کریں۔ سب نے گانا سنا، یہ جھوٹ کی کہانی ہے۔ تو ان جملوں کو آپ اس طرح سے مکمل کریں گے۔ لک ایٹ دس سلائڈ۔ اوکے، اس وقت بارش ہو رہی ہے، کوڑا ووڑا گلی میں نہ پھینکو، پہلے روٹی ووٹی کھا لو، سب نے گانا وانا سنا یا گانا شانا سنا، یہ جھوٹ موٹ کی کہانی ہے۔ اس طرح سے ایک ایکٹیویٹی کو مکمل کرنے کے بعد آگے جو سرگرمی آپ کو دی جا رہی ہے وہ ہے دیے ہوئے جملوں میں سے فعل چن کر کالم میں لکھیں۔ ہم نے اپنے سبق میں پڑھا تھا کہ فعل کیا ہوتا ہے، ہر کسی بھی کام کو فعل کہا جاتا ہے۔ جیسا کہ اس کی تعریف کچھ اس طرح سے ہم نے یاد کی تھی، کسی بھی کام کا ایسے مطلب وہ جس میں کسی بھی کام کا کرنا ہونا یا سہنا پایا جائے فعل کہلاتا ہے۔ فعل یعنی کسی بھی ہم کام کو کہتے ہیں۔ یہاں پہ جملے لکھے ہوئے ہیں، جیسے استانی جی ہمیں پڑھاتی ہیں، تو پڑھانا کیا ہے؟ استانی جی کا کام ہے، فعل ہے۔ تو آپ آگے لکھیں گے پڑھاتی، ہم نے آم کھائے، تو کھانا کیا تھا؟ ہمارا فعل تھا، تو اس لیے یہاں پہ آئے گا کھائے۔ حقروب صفائی کر رہا ہے، صفائی کرنا حقروب کا کام ہے، یعنی اس کا فعل ہے، تو آپ کالم میں لکھیں گے صفائی کر رہا ہے۔ لڑکوں نے کرکٹ کھیلی، تو کرکٹ کھیلنا کیا ہے؟ کرکٹ کھیلنا ہمارا کام ہے لڑکوں کا، تو یہاں پہ آپ لکھیں گے کھیلی۔ بچے ہنس رہے ہیں، ہنسنا کیا ہے؟ لڑکوں کا، بچوں کا کام ہے۔ تو اس طرح سے آپ اس ایکٹیویٹی کو اپنی بک کے صفحہ نمبر 50 پر ہی اس طرح سے 70 پہ اسی طرح سے مکمل کریں گے۔ پڑھاتی ہیں، کھائے، صفائی کر رہا ہے، کھیلی اور ہنس رہے ہیں۔ پھر آپ کو لکھنا میں جو مشق لکھائی کی کروائی، ہوشیاری کی مشق کروانے کے لیے ایک سچویشن دی گئی ہے۔ دی ہوئی تصویر پر بلی پریشان نظر آ رہی ہے، پریشانی کی وجہ سے بتائیں، اس کی پریشانی کی وجہ بتائیں اور اسے خوش کرنے کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں۔ جب آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں۔ اگر میں اپنے مطابق بتاؤں تو میں یہ دیکھوں گی تو مجھے لگ رہا ہے کہ بلی اس لیے پریشان ہے کہ اسے شاید بھوک لگی ہے، تو میں کچھ اس طرح سے اس جملے کو لکھوں گی، بلی اس لیے پریشان ہے کیونکہ بلی کو بھوک لگی ہے، میں بلی کو خوش کرنے کے لیے اسے دودھ پلاؤں گی۔ اگر لڑکے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو وہ لکھیں گے کہ میں اس کو دودھ پلاؤں گا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی اور بات آتی ہے کہ آپ بلی کو کس طرح سے خوش کر سکتے ہیں، وہ کیوں پریشان ہے، تو آپ وہ بھی اس کالم میں رائٹ کر سکتے ہیں۔
اس طرح سے ہمارا اجازت نمبر 2 مکمل ہوتا ہے۔ آئی ہوپ کہ آپ کو سارا سمجھ آ گیا ہوگا۔ جو بات سمجھ نہ آئے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔